बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नूर की दुनिया 01। आज के दौर में साइंस ने इस कदर तरक्की की है कि बच्चे की पैदाइश से पहले ही औरत के पेट में क्या है, बेटा या बेटी, पहले ही बता दिया जाता है। मगर सवाल तो ये पैदा होता है कि बेटी या बेटा होने की क्या हिकमत है। अल्लाह ताला कुछ जोड़ों को बेटे क्यों देता है और कुछ को बेटियां क्यों देता है, इस बारे में मेरे प्यारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 14 साल पहले ही बता दिया था। बेटा या बेटी होने के पीछे क्या हिकमत है। सो नाजरीन, इस हवाले से आपको मुकम्मल मालूमात देने के साथ साथ कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जिनका जिक्र आपने कम ही सुना होगा। सो नाजरीन, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो नाजरीन, याद रहे बेटा या बेटी देने अल्लाह ताला के इख्तियार में है। जैसा कि अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम यानी कुरान करीम इरशाद फरमाया है, तर्जुमे आयात, आसमानों और ज़मीन सल्तनत बादशाह सिर्फ अल्लाह ताला ही के लिए है। जो चाहे पैदा करता है, जिसको चाहता है बेटियां देता है और जिसे चाहता है बेटे देता है और जिसको चाहता है बेटे और बेटियां दोनों अता कर देता है और जिसको चाहता है बाँझ कर देता है। और ये सब कुछ अल्लाह ताला की हिकमत और मसलहात मफनी है। जिसके लिए जो मुनासिब समझता है वो उसको अता फरमा देता है। बेटी और बेटा ये दोनों ही अल्लाह ताला की नेमत है। नाजरीन, अगर हम अपने इर्द गिर्द के माशरे में देखें तो हमारे अक्सर बाप ऐसे नज़र आएंगे जिन्हें यहाँ लड़के की बड़ी आरज़ूस और तमन्नाएं होती है। जब लड़का पैदा होता है तो उस वक्त बहुत ही खुशी का इजहार किया जाता है और अगर लड़की पैदा हो जाए तो खुशी का इजहार नहीं किया जाता, बल्कि बाज़ दफ़ा बच्चे की पैदाइश शौहर अपनी बीवी पर और इतना ही नहीं कि घर के बाकी सारे मेंबर भी औरत पर नाराज होते हैं। हालांकि इसमें औरत का कोई कसूर नहीं, ये सब कुछ अल्लाह ताला की अता है। किसी को जरा बराबर एतराज करने की कोई हक नहीं है। याद रखे, लड़कियों को कमतर समझना जमाने जहालत काफरों का अमल था। जिस तरह अल्लाह ताला कुरान करीम में जिक्र फरमाते हैं, तर्जमे आयत, इनमें से किसी को लड़की होने की खबर दी जाए तो उसका चेहरा स्याह हो जाता है और दिल ही दिल घटने लगता है। खूब सुन लो, वो काफिर मक्का बहुत ही बुरा फैसला करते हैं। लिहाजा हमें बेटी के पैदा होने पर यकीनी खुशी मनानी चाहिए। जो लोग बेटी के पैदाइश पर नाराज होते हैं वो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा की ये रिवायत सुन ले। कहते हैं कि मदीना में एक शख्स रहता था जिनके यहाँ बेटी पैदा होने वो अफसोस किया करता था। जब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा को इस बात का इल्म हुआ तो आपने उस शख्स को बुलाया और ये फरमाया कि हे शख्स, याद रखना, अल्लाह किसी को बेटी अता नहीं करता, बल्कि अल्लाह जिस इंसान को जन्नत का वारिस बनाना चाहता है और जिस इंसान के सारे गुनाह को माफ़ करने का इरादा करता है और जिसकी आखिरत संवारना चाहता है, उसको बेटी जैसी रहमत से नवाजता है। और अल्लाह उस शख्स को अजीज रखता है जो बेटी को महबूब रखता है, उसे अच्छी परवरिश करता है और अच्छी तरबियत देता है। मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जिस शख्स ने यहाँ एक बेटी पैदा हुई और वो उसकी अच्छी तरबियत करे और उसकी शादी कर दे
تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے جنت عطا فرمائے گا۔ اس لیے بیٹے کی پیدائش پر بجائے افسوس کرنے کی خوشی کا اظہار کرنا چاہیے۔ اللہ نے اپنی رحمت کی صورت میں بیٹی کی رحمت عطا فرمائی ہے۔ سو ناظرین، بات ہو رہی تھی کہ اس حکمت کے بارے میں کہ بیٹا یا بیٹی ہونے کے پیچھے پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ اس بارے میں ایک یہودی نے آپ سے صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا، اور اس یہودی کے سوال کے جواب پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکمت بتلائی تھی۔ یہ حدیث پاک لحاظ فرمائے حضرت صوبر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے تھے۔ یہودی عالموں سے ایک عالم بولا کہ السلام علیکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں نے اس کو زور سے دھکا دے دیا کہ وہ گرتے گرتے بچا۔ وہ بولا کہ تم مجھے دھکا کیوں دیتے ہیں؟ میں نے کہا کہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں کہتا؟ وہ بولا ہم اس نام سے پکارتے ہیں، یہ ان کے گھر والوں کا نام رکھا ہے۔ تو میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا نام جو گھر والوں نے رکھا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہودی نے کہا میں تمہارے پاس کچھ پوچھنے کو آیا ہوں۔ تو میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھلا میں تجھ کو کچھ بتلاؤں تو تجھ کو فائدہ ہوگا؟ تو اس یہودی نے کہا میں اپنے دونوں کانوں سے سننا چاہتا ہوں۔ میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھڑی سے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک تھی اور زمین پر لکیر کھینچی جیسے کہ کوئی سوچتے وقت کرتا ہے، اور فرمایا پوچھو۔ یہودی نے کہا جس دن زمین اور آسمان بدل کر دوسرے زمین اور آسمان ہوں گے تو لوگ اس وقت کہاں ہوں گے؟ میرے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دن لوگ اندھیرے میں ہوں گے، وہ صراط کے پاس کھڑے ہوں گے، اور پوچھا کہ پھر سب سے پہلے وہ کون لوگ ہیں جو پل کو پار کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہاجرین میں سے جو محتاج ہے، یعنی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گھر بار چھوڑ کر نکلے گئے اور بھوک اور فاقہ کی تکلیف پر صبر کیا اور دنیا پر لات ماری۔ یہودی نے کہا پھر جو لوگ جنت میں جائیں گے تو ان کا پہلا ناشتہ یا تحفہ کیا ہوگا؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مچھلی کے جگر کا ٹکڑا جو نہایت ہی سوادشٹ اور مسکریات ہوتا ہے۔ اس نے کہا پھر سب کا کھانا کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اونوں کے لیے وہ بیل کاٹا جائے گا جو جنت میں چارہ کرتا ہے۔ پھر اس نے پوچھا یہ سب کھا کر وہ کیا پئیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنسبین چشمے کا پانی۔ اس یہودی نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل سچ فرمایا، اور میں آپ سے ایسی بات پوچھنے آیا ہوں جن کو دنیا میں سے کوئی نہیں جانتا۔ پھر اس نے کہا کہ میں بچے کے بارے میں پوچھتا ہوں۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مرد کا پانی سفید ہے اور عورت کا پانی سرد ہے۔ جب یہ دونوں اکٹھے ہوتے ہیں اور مرد منی عورت کی منی پر غلیب ہوتی ہے، اللہ کے حکم سے لڑکا پیدا ہوتا ہے، اور جب مرد کی منی پر عورت کی منی غلیب ہوتی ہے تو اللہ کے حکم سے لڑکی پیدا ہوتی ہے۔ یہودی نے کہا آپ نے بالکل سچ کہا، بے شک آپ نبی ہیں۔ پھر وہ لوٹا اور چل گیا۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے جب مجھ سے یہ سوالات کیے تو مجھ کو کسی چیز کا علم نہیں تھا حتیٰ اللہ تعالیٰ نے مجھے علم دیا۔ تو ناظرین، بیٹا ہو یا بیٹی ہونے کے پیچھے اس حدیث میں کیا حکمت بیان ہوئی ہے؟ یعنی
مرد کا مادہ یا منی اگر طاقت میں سے زیادہ ہے تو وہ عورت کے مادہ یا منوی پر غالب آئے گا تو بیٹا پیدا ہوگا، جبکہ عورت کے مادہ یا منوی زیادہ طاقتور ہو تو بیٹی کی پیدائش کی نشانی ہے۔ دوستو، یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے اولاد دے، جس کو چاہے نہ دے، جسے چاہے بیٹے دے، جسے چاہے بیٹیاں عطا کرے دے، یا جسے چاہے دونوں ہی عطا کر دے، جیسے کہ قرآن پاک کی روشنی میں بتلا دیا ہے۔ انسان کو تو ہر حال میں اللہ کا شکر کرنا چاہیے۔ جس کے یہاں بیٹیاں ہوں اسے ناراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ بیٹیاں بھی اولاد ہی ہے، اور بلکہ اس کا تفصیلی بیان بھی ہو گیا ہے کہ بیٹیاں رحمت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام شادی شدہ جوڑوں کو اولاد کی نعمت سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اور جن کو بیٹوں کی خواہش ہے اللہ تعالیٰ ان کو اولاد نرینہ سے نوازے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، تاکہ ہم آپ کو اس طرح کی اور ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ تو ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔